پال بروکس پاکستان کی جانب سے پیش ہے وائی کف سرپ۔ موسم کی تبدیلی کے ساتھ خصوصاً موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی لاکھوں افراد فلو اور نزلے کھانسی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ عموماً یہ وائرس اور بیکٹیریا کے حملوں کا نتیجہ ہوتے ہیں جو قوت مدافعت کو شدید متاثر کرتے ہیں۔ فلو کی علامات خصوصاً بچوں، مومنن افراد اور بیماری میں مبتلا افراد کو شدید متاثر کرتی ہیں جو بعض اوقات پیچیدہ امراض میں بھی تبدیل ہو سکتی ہیں۔ اس دوران عام علامات میں بلغمی کھانسی، جسمانی درد، سینے میں جکڑن، ناک کا بہنا، بخار، تھکن، سر درد، گلے میں خراش اور سانس کی دشواری قابل ذکر ہیں۔ اگرچہ انفیکشن، کھانسی اور فلو کی علامات کے سد باب کے لیے اینٹی بائیوٹک ادویات کا سہارا بھی لیا جاتا ہے، لیکن اگر آپ کیمیکل ادویات سے بچنا چاہتے ہیں تو قدرتی نباتات بھی یہ علامات دور کرنے کے لیے نہ صرف برسہ برس سے آزمودہ ہے بلکہ جدید تحقیق بھی ان اجزاء کو انڈورس کرتی ہے۔ ان نباتات میں آئیوی لیف، ملیٹھی اور تھائم کو یکجا کر کے پال بروکس وائی کف سرپ تیار کیا گیا ہے۔ آئیوی لیف میں شامل سپونین ورم اور انفیکشن کو دور کرنے میں معاون ہیں، بلغم کا اخراج اور ہر قسم کی کھانسی سے آرام پہنچاتے ہیں۔ وائی کف سرپ میں شامل دیگر نباتات، ملیٹھی اور تھائم بھی کھانسی، نزلہ، گلے میں خراش، سانس کی دشواری، الرجی اور فلو کی دیگر علامات دور کرنے میں بہترین افادیت پیش کرتے ہیں۔ وائی کف سرپ کا استعمال موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی کر دینا چاہیے تاکہ آپ کا امیون سسٹم فعال رہے اور فلو کی علامات میں اضافہ اور پیچیدگی پیدا نہ ہو سکے۔ وائی کف سرپ کا استعمال بچے اور بڑے آسانی سے کر سکتے ہیں اور یہ ہر قسم کے ضمنی اثرات سے مثلاً نیند اور سستی لانے سے پاک ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ پال بروکس کے اعتماد کے ساتھ WHO کے قوانین کے مطابق GMP اپروو فیسلٹی میں تیار کیا جاتا ہے۔